قوالی آج دی سن شرابی میں شرابی شرابی میں یہ قوالی پہ ہوں گی یہ کلام پیش کیتا جا رہے ہیں شرابی میں شرابی نشا شراب میں ہوتا تو ناچ دی موتا سکت شکست حال ہیں شکست حال ہیں دنیا کے بھی ستائے ہیں تیرے سوال کا یارب جواب دیتے ہیں بروز حشر ہے اتنی بھی جلد بازی کیا ذرا شراب تو پی لیں حساب دے شرم کیسی جناب پی لیجئے اور جو پیے چھپ کے وہ منافق ہے بے تکلف شراب پی لیجئے آگے چل کر حساب ہونا ہے اس لیے بے حساب پی لیجئے تاج و تخت و حکومت نہیں مانگتا دین و دنیا کی ثروت نہیں مانگتا میرے ساقی میں دولت نہیں مانگتا بلکہ ساقی ساقی میرا ایک کام کر ارے میں خانہ میرے نام کر میں شرابی ارے میت نہ میری جا کر ویرانے میں رکھ دینا بلکہ پیمانوں میں دفنا کر میں خانے میں رکھ دینا ایک کام اور کریں ساقی ساقی درے میں خانا ابھی بند نہ کرنا شاید مجھے جنت کی ہوا راس نہ آئے میں شرابی شرابی میں وہ نام مراد ڈرم او میں ڈرم نو ویکھیا نچدا نچ نچ کے شر نشہ شراب میں ہوتا تو نہ ہو تو بوتل میں کیا بغیر تا ان لفظ نال کافر تو نبی دی شریعت دے اعتراض کیتا اے مردودا شراب وچ تے نشہ ضرور ہے پر بوتل وچ نشے لین دی قابلیت نہیں تائیوں ہی جدو تیرے ورگے ڈرم دے وچ آوندی ہے تے پھر پیا نچنا ہونا توجہ نہیں کیتی ہوں آپ ہی سمجھ رہی ہوں میں کیا ڈما توں کیوں پیا نچنا ہونا ہے بھائی مانا نبی دی شریعت دے اعتراض کیتا اے ہو جے بکواسانی ایک اور قوالی شیر میاں دال پتہ نہیں کی سی ہوندا نا اوندی میں قوالی سنی بس وچ جاندے آں او رب کے اسن او شدی نگری ویکھیا رب سونا پھردا گلی گلی رب سونا پھر گلی گلی او در در خنزیرا کافرا میں کیا مردودا ابلیس او مردودا کیا رب نو وہ نتھو خیرا کوئی موچی سمجھی پھرنا نتھو خیرا جڑا گلیاں ہی پھرتا کیا وہ تو تم ویکھا شیطان رب نو ویکھنا تے رب دے پاک محبوب دا کم سی قوالی ایک اور پیا قوالی کر دئی ہے وہ انگلش میں کر رہا ہے انگلش میں نا صحیح ہاں وہ انگلش میں بولتا ہے کلام پیش کیتے جا رہے ہیں تم ایک گورکھ دھندا ہو